الحمد لله، نحمد الله ونشكره على نعمه الظاهرة والباطنة، والصلاة والسلام على سيد المرسلين الذي أرشدنا إلى هديه ودلنا على صراط المستقيم. قد أنزل الله سبحانه وتعالى في كلامه الكريم، كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وإلى آيات أخرى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال صلى الله عليه وسلم: من قام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال في حديث آخر: الصيام جنة. حضرات، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا احسان ہے کہ جس نے ہمیں اس مبارک مہینے تک پہنچایا، اور اس مبارک مہینے کی قدر کرنے کی اللہ تعالیٰ سے ہم توفیق مانگتے ہیں، اور کہ اس کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک منٹ انتہائی قیمتی ہے. ہمیں سب سے پہلے اس مبارک مہینے کے استقبال میں اپنے آپ کو مستعد رکھنا چاہیے کہ کوئی ہم سے نماز قضا نہ ہو، اور قرآن کریم کی تلاوت ہم سے بالکل نہ چھوٹے. ہر دن ہر وقت قرآن کریم کی تلاوت کا کرنا اللہ اس کے رسول کو بہت پسند ہے، کہ قرآن کریم کے پڑھنے والے اہل اللہ اور خاصتو ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے کہ اہل القرآن ہم اہل اللہ و خاصتو، یعنی قرآن کریم ہمیشہ کثرت سے پڑھنے والے، اس کی حفاظت کرنے والے، اس کے احکام پر عمل کرنے والے، یہ اللہ تعالیٰ کے خاص گھر والے ہیں، اللہ تعالیٰ کے خاص لوگ ہیں. اہلو ہوئے اللہ تعالیٰ گھر والے، یعنی اللہ تعالیٰ کے خاص لوگ ہیں. تو قرآن کریم کا یہ مبارک مہینہ ہمیں پھر دعوت دے رہا ہے کہ اپنے اوقات کو اس مبارک کلام کو پڑھنے میں صرف کیا کرتے رہیں، اور دیگر لہو لعب سے ہمیشہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے رہیں. کہ قرآن کریم اور روزہ کل قیامت کے دن کیا ہے، ہماری شفاعت کریں گے، اور قرآن کریم کی شفاعت اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے، اور روزے کی شفاعت اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے. شرط یہ ہے کہ قرآن کریم اور روزے کے احکام اور اس کے آداب کو ہم اپنے زندگی میں جاری کریں. روزے کے جہاں تک تعلق ہے روزے کے احکام کا، تو بڑے بڑے احکام ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ جس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے، یعنی مفطرات الصوم اور مفسدات الصوم کیا ہے معلوم ہونا چاہیے. روزے کو باطل کرنے والے، فاسد کرنے والے کیا اعمال ہیں، اس سے واقف رہنا ضروری ہے. حالت روزے میں کوئی آمدن کھائے پیے تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا، فاسد ہو جائے گا. اسی طرح سے روزے کی حالت میں کوئی کسی چیز کا، مغذی سی چیز کا جسم میں داخل کرنے سے بھی کیا ہے، روزہ اس کو ٹوٹ جائے گا. حج حجامہ جس کو کہتے ہیں، اس سے بھی روزہ ٹوٹ جائے گا، جسم سے خون نکالنا. اسی طرح سے کسی کو قے آئی منہ بھر کے اور پھر اس کو نگل گیا، اس کا روزہ ٹوٹ گیا. عمدن کوئی قے کرے گا، اس کا روزہ خود بخود ٹوٹ جائے گا. لیکن بلا ارادہ کسی کا اگر قے آ رہی ہے تو وہ اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، البتہ شرط یہ ہے کہ وہ اس کو نگل نہ جائے پھر سے. اسی طرح سے حالت روزے میں کوئی مباشرت کرے اپنے بیوی سے، اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، بلکہ اس پر کفارہ بھی لازم آ جاتا ہے. دو مہینے کے روزے یا 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا، اس طرح سے یا غلام آزاد کرنا. خیر، تو مفسدات صوم سے ہمیشہ بچنے کی کوشش کرنا چاہیے. اسی طرح سے علماء نے اس بات کی اشارت کی ہے کہ بلغم جو ناک میں ہوتا ہے، یہاں جس کا کلر کچھ پیلا بھی ہو جاتا ہے، اس کو منہ میں لے کر کے نگل جائے گا. اسی طرح سے کھانا کھا لیا سحری میں،
اور اس کے منہ میں کوئی چنے سے چنے برابر سے زیادہ کوئی چیز باقی رہی ہے اور اس کو پھر روزہ شروع ہونے کے بعد نکل گیا, اس کے روزہ ختم ہو جائے گا, ٹوٹ جائے گا. تو صبح صادق سے کیا ہے, شام غروب آفتاب تک روزے کی پابندی بے ضروری ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ بتایا گیا ہے معنویات جو ہیں, معنویات یعنی نظر نہ آنے والی چیزیں ہیں, جیسے عموماً جیسے غیبت ہے, چغلی ہے, جھوٹ ہے. خدا سر فرماتے ہیں من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع عبده طعامه او شرابه وقال صلى الله عليه وسلم او كما قال صلى الله عليه وسلم. یعنی جس نے روزہ رہ کر کے عمل قول زور پر, قول زور, زور کا لفظ جو ہے یہ ہر اس یعنی کلمے پر بولا جاتا ہے جو جھوٹ, غیبت, چغلی سبھی آ جاتے ہیں اس کے اندر, قول زور کے اندر. من لم يدع قول زور, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ پوچھا گیا یا رسول اللہ شرک گناہ کبیرہ کیا ہے, فرمایا کہ اشرک باللہ. پھر فرمایا عقوق الوالدین, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹیکا لے کے بیٹھے ہوئے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹیکا چھوڑ کے کیا رہا, الا وقول الزور, الا وقول الزور, الا وقول الزور, بار بار کہتے جا رہے. صحابہ کرام کہتے ہیں کاش کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چپ ہو جاتے, یعنی قول زور کتنی تاکید آئی ہے, یعنی جھوٹ اور غیبت اور فاسد کلام, یعنی فواحش, اس نمیمت, اس طرح کی چغل خوری وغیرہ, یہ سب چیزیں کیا ہیں, قول زور میں آتی ہیں. تو ان سب سے ہم کو بچنا بھی ضروری ہے. اس سے کیا ہے, روزے میں روزے کا ثواب اجر کم ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا. الغرض یہ کہ روزہ انتہائی مبارک عبادت ہے جس سے ہم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ پاک کرنا چاہتے ہیں معصیت سے, گناہوں سے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا فرمایا کہ جس نے اللہ تعالیٰ سے اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ روزہ رکھا اس کے پچھلے گناہ دھل گئے, غفر عنہ. اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے قیام کیا رمضان میں, اللہ سے اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ احتساباً, مطلب تو اس کے بھی کیا گناہ پچھلے دھل گئے. اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلی مع الامام حتی ینصرف, یہاں تک کہ جو اس نے امام کے ساتھ قیام کیا, یہاں تک کہ امام کے ساتھ آخر تک رہا, تو اس کو اس رات تمام کا ثواب مل جائے گا. کانہ صلی اللیل کلہا, یعنی روزے صرف روزہ رہنا ہی ضروری نہیں بلکہ ساتھ ساتھ کیا ہے اس کے دیگر عبادات میں, نماز کا اہتمام ہے, تراویح کا اہتمام ہے, اس کو بھی نہیں چھوٹنے دینا چاہیے, اور تکبیر اول سے فرائض کی پابندی کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. فرض نمازیں بالکل اس پہ پابندی سے, تکبیر اول سے نماز پڑھنے کی کوشش کرنا. دوسری چیز یہ ہے کہ لایعنی چیزوں میں دل نہیں بہلانا چاہیے, میوزک ہے, ڈرامے ہیں وغیرہ وغیرہ میں کیا ہے, اپنے اوقات کو ضائع نہیں کرنا چاہیے, بلکہ یہ مبارک ایام ہیں, ایک ایک لمحہ یہ قیمتی ہے. اگر آپ کو قرآن شریف کی تلاوت کثرت سے کریں اور آپ کی نیند آ جائے تو سو جائے, یہ بھی عبادت ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ صبح سے شام تک سوتے رہیں, بعض لوگ ایسا سونا بھی عبادت ہے نا, جو سو رہے ہیں رات دن جاگ رہے ہیں دن میں سو رہے ہیں, یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, بلکہ رات اور دن کے سارے اوقات کی کا محاسبہ اللہ تعالیٰ ہم کو دینا ہے. ہر لمحے کا, ہر وقت کا ہم کو حساب اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دینا ہے. یہ نہیں کہ کہاں ضائع کیا, کہاں اس کو گزار بتایا, اس کا حساب نہیں ہوگا, ضرور اس کا حساب ہونے والا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, ایک ایک نعمت, اور وقت سب سے بڑی قیمتی نعمت ہے انسان کی, کہ وقت ہی سے زندگی ہے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو, اور ہر نفس یہ سوچے کہ کل میں آنے والے, کل کے لیے میں نے کیا بھیجا ہے. واتقوا اللہ, اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ, ان میں سے نہ ہو جاؤ کہ جن لوگوں نے ان اللہ تعالیٰ کو بھلا دیا, اللہ تعالیٰ کیا بھلا دیا بلکہ اپنے آپ کو. ولا تكون كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم اولئك هم الفاسقون. فاسق یعنی دین سے نکل گیا وہ شخص. فسق اور فجور کیا ہے, انسان کو خارج کر دیتا ہے دین سے.
رات اپنی ہے ٹھیک ہے، جیسے مباح جو لہو ہے پورا کھیل رہے ہیں کچھ دیر کے لیے لہو جائز ہے، لیکن یہ نہیں کہ تم رات تمام اسی ضائع کرو پھر اوقات عبادت میں سوتے رہو، یہ ایسا صحیح نہیں ہے. الغرض یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر ہم کو یہ مبارک ماہ عطا فرمایا، اس کی ہم کو زیادہ سے زیادہ قدر کرنے کی تو اللہ تعالیٰ صوفیہ مانگتے رہنا چاہیے، اپنے اوقات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے رسول کے مطابق طریقے پر گزارنے کی کوشش کرنا چاہیے. کثرت سے تلاوت قرآن کریم، ساتھ ساتھ دعائیں، دعا کا مہینہ ہے اللہ تعالیٰ اس مبارک ایام میں دعائیں قبول کرتے ہیں، اور روزدار کی دعا قبول ہوتی ہے اور مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے. تو روزے سے پہلے اپنے لیے، ساری امت کے لیے، سارے عزیز اقارب کے لیے، دوست احباب کے لیے جن کا ہم پر احسان ہے، ان سب کے لیے دعا کرنا، مرحومین کے لیے دعا کرنا، ان دعا کا مہینہ ہے. اس مبارک مہینے میں ایک عبادت ہے عمرہ، اصل ان کے ساتھ حج کرنے کا ثواب اس کو ملے گا جو رمضان میں عمرہ کرے. عمرہ تو رمضان تعدل حجۃ معی فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی میرے ساتھ حج کرنے کا ثواب اس کو ملے گا. کوشش کیجئے گا اس مہینے میں ایک آدھا تو کیوں نہ ہو عمرہ ہو جائے، اور لیکن عمرے میں بھی خیال رکھا جائے کہ دوسرے اپنے بھائیوں کو تکلیف نہ ہو کسی طرح کی، اور کیونکہ مخلوق کا حق اللہ سبحانہ وتعالیٰ معاف نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ کا یہ مبارک مہینہ واقعی ہر قدم پہ ہم کو نیکیاں بٹورنے کا مہینہ ہے. اس مہینے میں ایک نیکی کا ثواب کیا ہے، 70 سے 700 تک اللہ سبحانہ وتعالیٰ بڑھا دیتے ہیں ایک نیکی. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حرص دلایا اور فرمایا اتقوا النار ولو بشق تمرة، کھجور کی شاخ ہی کیوں نہ ہو ہاں کسی بھائی کو کھلاؤ، اس سے جو نیکی ملنے والی ہو سکتا ہے وہ اس نیکی سے تم کو دوزخ کی آگ سے بچیں گے. تو اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حرص دلایا نیکیاں کرنے کا، صدقہ خیرات، دوست احباب کی خیر خواہی کرنا، بیماروں کو کی عادت کرنا، کوئی مظلوم ہے تو اس کی مدد کرنا، اور جس طرح سے ہم کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کے جنازے میں شریک ہونا، یتیم یسیر کے ساتھ بھی خیر خواہی کرنا، عزیز اقارب کے ساتھ جو لڑائی جھگڑے ہیں اس کو دور کرنا، صلہ رحمی کا مہینہ ہے. اس مہینے میں صلہ رحمی خاص طور پہ بہت اہم ہے کہ جو دو مسلمانوں کے دلوں میں اگر شہنہ ہے، ناراضگی ہے، تو وہ لوگ ان کو نہیں بخشا جائے گا. ناراضگی دلوں میں رکھنا، بغض رکھنا، کینہ رکھنا کسی کے بارے میں، یہ سب ناجائز حرام ہے. اس سے بچنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے. اگر کسی سے لڑائی ہو چکی ہے تو اس کو پہل کر کے جا کے معافی مانگ لیجیے گا، یہ سب سے اچھا عمل ہے. اور اس مبارک مہینے میں کم سے کم ہم ٹیلی فون سے ہی کیوں نہ اپنے عزیز اقارب کی خیر خواہی کر سکتے ہیں، ٹیلی فون سے خیر خواہی مزاج پوچھ سکتے ہیں، یہ بھی ہم کو موقع ہے. الغرض یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس مبارک مہینے کی ہمیں قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علیہ سیدنا حبیب محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین. اللہم سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. اللہم یا حی یا قیوم یا ارحم الراحمین یا رب العرش العظیم یا رب كل شيء مليك وعليك توكلنا وانت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوه الا بك يا الله. اللهم احينا مسلما علقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم يا الله ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واغفر لنا ولوالدينا ولموتى المسلمين الذين سبقونا بالايمان. اجعلنا ممن اقام رمضانا ايمانا واحتسابا وغفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم اجعلنا ممن صام رمضانا ايمانا واحتسابا وغفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم يا ذا الجود والكرم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على دينك يا ارحم الراحمين. اللهم يا رب العرش العظيم آمنا في أوطاننا بلاد المسلمين، أعز الإسلام وانصر المسلمين، دمر أعداءك وأعداء الدين، اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين.